ان دنوں میرے دیور کو نئی थी नौकरी मिली थी। दीगर मुराद के साथ एक जीप भी मिली। एक दिन वो कहीं जा रहा था कि रास्ते में एक लड़की को बेबसी के आलम में खड़े देखा। वो कई रिक्शों को रुकने का इशारा कर चुकी थी मगर किसी ने भी इस लड़की को दरखोर एतना न जाना। उस वक्त ट्रैक सत रफ्तारी से रवां थी। अख्तर भी बहुत आहिस्तगी से जीप चला रहा था। जब ऐन लड़की के करीब पहुंचा तो सोचा कि क्यों ना इस रश में फंसी हुई को लिफ्ट दे दूं। तभी जीप रोक कर कहा कि आओ आपको जहां जाना है पहुंचा दूं। इस वक्त वो लड़की चलते ट्रैक के दरमियान फंसी हुई सख्त परेशान बल्कि हवास बाख्ता थी। दोपहर की तपती धूप में पीने से नहा चुकी थी। अख्तर की पेशकश पर ज्यादा गेबर आई। जी नहीं शुक्रिया, उसने कहा। घबराओ नहीं, मैं एक जिम्मेदार ऑफिसर हूं। मेरी गाड़ी है जो नंबर प्लेट लगी है, इसको देखकर अंदाजा कर लो। इस वक्त तुमको कोई सवारी नहीं मिलेगी। लड़की ने जीप का जायजा लिया और कुछ तसल्ली हो गई तो वो झिझकते हुए गाड़ी में बैठ गई। दौरान सफर बातों से पता चला कि वो उंटर की तालबा है। रोज कीली के साथ इसकी गाड़ी में आती जाती थी। आज सहेली ना आई तो अकेले ही आना पड़ा। इत्तेफाक ये कि जिस जगह दूर बहती थी वहां करीब ही हमारा घर था। जब अख्तर ने इसको इसके घर के करीब अनार तो अपन कार्ड भी इसे थमा दिया, जैसा कि अक्सर नौजवानों की आदत होती है। लड़की ने मुस्कराकर वो कार्ड अपने पर्स में रख लिया। घर आकर अख्तर को ख्याल आया कि इसने तो लड़की को अपना कार्ड दे दिया था लेकिन इसने नाम तक नहीं बताया था। अभी वो इसी सोच में था कि फ़ोन की घंटी भी। फ़ोन अख्तर ने उठाया, पूछा कौन? जवाब मिला, वही दोपहर वाली। नाम तो बुतो कहिए हमारी। उसने बताया। इसके बाद 2-15 मिनट तक मेरे देवर से बातें करती रही। इसके बाद ये मामूल हो गया कि मारिया अख्तर को शाम को रोज़ फ़ोन करती और इसे भी इस लड़की के फ़ोन का इंतज़ार रहता था। दिन महीनों में और महीने सालों में बदलते गए। इस दौरान ये दोनों काफ़ी एक दूसरे के करीब आ चुके थे और मैं देख रही थी कि मामला संजीदा होता जा रहा है। तभी मैंने लड़की का अता पत्ता मालूम किया। मालूम हुआ कि ववाई कॉलेज में पढ़ती है जहां मैं पर ऑफिसर थी। चूंकि वो आर्ट सेक्शन में थी और मैं साइंस सेक्शन में बढ़ाती थी तभी मेरी इस मुठभेड़ नहीं होती थी। मैंने अख्तर से बात की कि ये जो तुम्हारा फ़ोन पर लड़की से सिलसिला चल है तो ये ऊँट किस करवट बैठेगा। उसने कहा, भाई मीर अम्मारा से शादी का इरादा है। इसके लिए तुम दोनों को अपने वालिदैन को राज़ी करना होगा, जो एक मुश्किल मरहला है। वो तो है, अख्तर बोला। मगर भाई अब जो हैं अब मदद करेने की। पहले लड़की से पूछ लो, देखो वो क्या कहती है। वक्त के साथ साथ अख्तर और मारिया के फ़ोन पर गुफ्तगू के औकात भी तब्दील होते रहे लेकिन ये दोनों मुसलसल राबित हमें थे। एक रोज़ अख्तर को मैंने काफ़ी परेशान देखा। पूछने पर पता चला कि मारिया ने इसको फ़ोन पर बताया था कि इसके मामू का लड़का बीमार है, किसी तौर ठीक नहीं हो रहा। लगता है इसका ज़हनी तवाज़ुन ख़राब होता जा रहा है। इस पर मैंने कहा कि खुदा उसको शिफा दे। तब परेशान होकर वो बोली, असल में डॉक्टर ने मारिया के मामू को यह मशवरा दिया है कि वो बेटे की शादी कर दे, वो नॉर्मल हो जाएगा। अब मारिया के मामू अपनी बहन और बहनोई से कामरान के लिए इनकी बीनी का रिश्ता मांग रहे हैं। मारिया का रिश्ता? जी भाई, वहार पर का रिश्ता मांग रहे हैं। तभी इसने परेशान होकर मुझे फ़ोन किया है। अख्तर से ये बात सुनकर मैं भी परेशान हो गई। अगर शादी के बाद भी कामरान ठीक ना हो तब तो मारिया की ज़िंदगी ख़राब हो जाएगी। इस दिन के बाद मीर ओलिवर काफ़ी परेशान रहने लगा। तब मैंने अख्तर को तसल्ली दी और मदद का वादा किया। मैंने अपने सासुसर को एतमाद में लिया। अख्तर और मारिया के रिश्ते के लिए इनको राज़ी कर लिया। मारिया को अपनी शागिर्द बताया और मन लिया कि वो जल्द अज जल्द इसका रिश्ता तलब करने मारिया के वालिदैन के पास उनके घर जाएं। एक हफ्ता के अंदर अंदर अपनी सास को लेकर मैं मारिया के घर गई। इसके घर वाले बहुत खुश इखलाकी से मिले। रिश्ता के बारे में कहा कि हम सलाह मशवरा करके जवाब देंगे। यूं लगता था ऐसे उन्होंने हमको पसंद कर लिया है। मुझे तो यकीन हो गया कि मार पे अब मेरे देवर की दुल्हन बने वाली है। वो खूबसूरत थी, गुफ्तगू से अच्छी थी, उसका तालीमी रिकॉर्ड भी अच्छा था। मैंने इसकी क्लास टीचर से मारिया के बारे में मालूमात ली
تو انہوں نے بھی اس بچی کی تعریف کی تھی۔ ماریا کا باپ ایک آفیسر پوسٹ پر تھا، پر پڑھے لکھے لوگ تھے اور خوشحال گھرانہ تھا۔ صرف اس کی والدہ زیادہ پڑھی لکھی نہ تھیں، باقی تمام فیملی تعلیم یافتہ تھی۔ میں دوسرے تیسرے روزمار یہ کی امی کو فون کرتی تھی۔ اختر کے لیے یہ انتظار کے دن قیامت کے تھے، کیونکہ لڑکی کے گھر اب بھی صلاح مشورے ہو رہے تھے۔ گھر والے سوچ رہے تھے کہ وہ اختر کا رشتہ قبول کریں یا نہ کریں، کیونکہ ہم بالکل غیر لوگ تھے۔ ادھر لڑکی کا ماموں ممانی زور لگا رہے تھے، منتیں کر رہے تھے۔ آخر ان لوگوں کی فتح ہوئی اور اپنے بیٹے کے لیے بھائی کا رشتہ لینے میں کامیاب ہو گئے، جبکہ لڑکی اس رشتے پر قطعی راضی نہ تھی۔ بھلا ایسے لڑکے سے کون لڑکی خوشی سے شادی کرتی جود اپنی طور پر نارمل نہ ہو؟ جب اختر نے سنا کہ ماریا کے والدین نے اس کا رشتہ کامران سے لے کر دیا ہے تو وہ پچھاڑ کھا کر دیوار سے جا لگا۔ میں اور امی جان بھی اختر کو افسردہ دیکھ کر تم سنتے۔ الفادیر ماریا کی یہ حالت تھی کہ مردہ ہی بستر پر پڑ گئی تھی، جیسے کسی نے اس کی جان نکال لی ہو۔ اس کے والدین کو علم ہی نہ تھا کہ ان کی بینی اختر کو پسند کرتی ہے۔ یہ سارا کیا دھرا تواس کی کم عقل ماں کا تھا، جس نے بھائی کی محبت میں اس کی التجاؤں پر بیٹی کو قربان کر دیا تھا۔ اگلے کئی دنوں تک اختر کا دمر شاف رہا تھا، جیسے کسی نے اس سے سوچنے لکھنے کی طاقت چھین لی ہو۔ 2 ہفتے بعد ایک روز فون کی گھنٹی کی، اسی مخصوص ٹائم پر جب وہ اختر کو فون کرتی تھی اور وہ فون کے قریب ہی رہتا تھا۔ اس نے فون اٹھایا۔ ماریا بول رہی تھی، مجھے معاف کر دو، اختر میں مجبور ہوں۔ دور دور ہی تھی۔ تم چاہو تو میں گھر سے بھاگ کر تمہارے ساتھ کو رٹ میرج کرنے پر تیار ہوں، ایسا مت سوچو، ماریا اخترا سے سمجھا رہا تھا۔ تمہارے والدین کا حق بھی تم پر واجب ہے، ان کی اطاعت کرو اور مجھے بھول جا۔ یہ مناسب نہیں کہ ہم ان کو بھول جائیں اور خوشیوں کا رستہ تلاش کریں، ان کو رنجیدہ کریں۔ بھاگ جانے سے بہتر ہے جدائی کا درد ہمارے دل میں رہ جائے۔ کم از کم تمہارے والدین دنیا والوں کے سامنے رسوا ہونے سے تو بیچ رہیں گے۔ رشتہ طے ہونے کے 1 ماہ بعد ماریا کی شادی اس کے ماموزاد کامران سے ہو گئی۔ ماریا نکاح پر راضی نہ تھی، مگر زبردستی اسے مجبور کیا گیا تھا۔ اپنی ماں کی خاطر اس کو یہ قربانی دینی پڑی، اور ماں نے بھائی کے لیے بیٹی کی خوشیوں کا خون کر دیا۔ اس کو امید تھی کہ ماریا جیسی اچھی جیون ساتھی پا کر اس کا بھتیجا نارمل ہو جائے گا، ایسا نہ ہو سکا۔ کامران کو پہلے بھی دور وپاتا تھا، اب آئے دن دورے پڑنے لگے۔ وہ فائر العقل ہوتا گیا، الٹی سیدھی حرکتیں کرنے لگا۔ بیوی کو کبھی آیا کہہ کر بلاتا بھی امی جان اور کبھی پہ پوچھ، غرض ایسی نرالی باتیں کرتا کہ افسوس ہوتا تھا اس کی جوانی ہے۔ ادھر مار یہ بیچاری اب جیتی تھی نہ مرتی تھی کہ ساری عمر اس کو ایک پاگل کے ساتھ گزارنی تھی۔ کامران کا علاج اور رہا تھا، مگر مرض بڑھتا گیا جوں جوں دوا کی۔ ہم نے تو یہ سوچ کر صبر کر لیا کہ ماریا ہمارے نصیب میں نہیں تھی، لیکن قدرت کے لکھے کو کون ٹال سکتا ہے۔ کامران جو پہلے تھوڑا ساکھ کا ہوا تھا، اب بالکل ہی آپے میں نہ رہا تھا۔ علاج کراتے کامران کو 2 برس ہو گئے، اور یہ عرصہ بیچاری ماریا نے انگاروں پر لوٹ کر گزارا۔ اس اسنا میں اس کے پاگل شوہر نے اسے اس قدر پریشان کیا کہ وہ انکاروں پر خود نیند گنے لگی۔ ایک روز میں اور اختر اپنے ایک عزیز کی عیادت کو اسپتال گئے تو وہاں ہماری ملاقات مار ہے اور اس کی والدہ سے ہو گئی۔ ہم تو ماریا کو دیکھ کر پہچان ہی نہ سکے کہ جس کو دیکھ کر گلاب کا پھول بھی شہر بہاتا تھا، آج وہ مرزا لگ رہی تھی۔ اس کی والدہ نے ہم کو آواز دے کر بلایا۔ آج وہ بہت پشیمان تھی کہ ناحق بھائی کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر ایسا غلط فیصلہ کیا اور بیٹی کی زندگی برباد کر کے رکھ دی۔ لیکن اب میں اختر اس کو کیا کہہ سکتے تھے سوائے اس کے کہ آنٹی اب کا قصور نہیں، جو قسمت میں تھا وہ ہو گیا۔ بالآخر وہ حرف مد زبان پر لے آئیں، کہا کہ اگر اب چاہیں تو اب بھی میں ماریا کا رشتہ آپ لوگوں کو دینے کو تیار ہوں، کیوں نکا ہم اپنی نیکی کو سسرال سے لے آئے ہیں اور طلاق کرا رہے ہیں، اب مزید یہ پاگل کے ساتھ نہیں رہ سکتی۔ یہ سن کر اختر اور بھی افسردہ ہو گیا۔ اس نے بے بسی سے میری طرف دیکھا تو میں نے آنٹی سے کہا، اب دیر ہو چکی ہے آنٹی، کاش یہ بات اپنے کچھ دن پہلے کہی ہوتی، ہم تب بھی رشتہ لے لیتے، لیکن اب تو اختر کا نکاح میری چھوٹی بہن سے ہو چکا ہے، مفتی کو 2 ہفتے رہ گئے ہیں، ہم بھی مجبور ہو گئے ہیں، کیا کریں، رشتے ہی ایسے ہیں کہ اب توڑے نہیں جا سکتے۔ یہ سن کر ماریا کی امی کا چہرہ اتر گیا اور وہ افسردہ ہو کر چلی گئی۔ جاتے ہوئے انہوں نے ہم کو خدا حافظ بھی نہ کہا، شاید افسردگی میں بھول گئی تھیں۔